بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج اپنے ٹاپک کی طرف سفر کرتے ہوئے ہم اپنے پہلے ٹاپک کو زیر بحث لائیں گے، اور وہ ہے ہماری زندگیوں کا مقصد۔ جیسا آپ جانتے ہیں کہ یہ ہر انسان کے سامنے ایک اپنا ہی مقصد ہوتا ہے۔ میرے سامنے میری زندگی کا شاید کچھ اور مقصد ہو، آپ کے سامنے آپ کی زندگی کا کچھ اور مقصد ہو، کسی تیسرے کے سامنے شاید اس کا کوئی اور مقصد ہو۔ جب ہم سب مل کر اپنے اپنے مقاصد کو دوسروں کے سامنے لاتے ہیں تو اس وقت ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو میری آج تک گزری ہوئی زندگی میں جو میں نے اپنا مقصد بنائی رکھا یہ کہاں تک درست ہے، یا جو دوسرے مقاصد میرے سامنے آئے ہیں ان میں سے کیا درست ہے اور کیا غلط ہے۔ یہاں ہمارا مقصد اپنے اپنے مقاصد کو، زندگی کے مقاصد کو سامنے لانے کا قطعاً یہ نظریہ نہیں ہے کہ ہم دوسروں کو ڈیلیکٹ کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس سے جو ہم اخذ کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ ہم اور بہت سارے ہماری دوسرے بہن بھائی اچھے زندگی کے مقاصد سے مستفید ہو سکیں۔ وہ میرا بھی ہو سکتا ہے، آپ کا بھی ہو سکتا ہے، ہمارے کسی اور بہن بھائی کا بھی ہو سکتا ہے، جہاں سوچنے کی، سمجھنے کی یا انفارمیشن کی بنا پر ہم مختلف مقاصد زندگی شاید رکھے ہوئے ہوں۔ ہم سب کو یہ معلوم ہے کہ اللہ کا مقصد کیا تھا، ہمارے رب، ہمارے پروردگار کا مقصد کیا تھا انسان کو بنانے کا۔ یہ طے ہے کہ اللہ نے جب انسان کو بنانا چاہا اور فرشتوں کو اپنے خیال سے آگاہ کیا تو اس وقت جو سامنے انفارمیشن آتی ہے مختلف ذرائع سے وہ یہ ہے کہ اللہ نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، جس کی خاطر انہوں نے ایک انسان بنایا، یا آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی۔ یہ تو اللہ کا مقصد تھا۔ اب ہم نے ایک فکر کرنا ہے یا غور و خوض کرنا ہے کہ ہمارا کیا مقصد ہے، ہمیں جو یہ زندگی دی گئی اور پھر اس زندگی کی رونائیوں، آپ دیکھیں کائنات میں کہ ہمارے لیے کیا کیا اللہ نے بچھا دیا ہے، کیسے کیسے باغات، کیسے کیسے پھول، کیسے کیسے کھانے، موسم، حتیٰ کہ کسی چیز کی کمی نہیں چھوڑی۔ ظاہر ہے اللہ چاہتا ہوگا کہ میں ان لوگوں کی زندگیوں کو آسان بنا کر، انسان کی زندگیوں کو آسان بنا کر جو اللہ کا مقصد تھا وہ پورا ہو جائے۔ بے شک کہ اللہ نے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے جو کائنات بنائی
या जो कुछ हमारे सामने है, जो कुछ हमारे सामने नहीं है, जो कुछ हमने किताबों में पढ़ा, जो कुछ हमें कुरान ने बताया, ये कोई कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है। उसके बावजूद अगर अल्लाह ने जो चाहा वो इंसान की तरफ से पूरा नहीं हो रहा, तो हो सकता है कि अल्लाह नाराज़गी का इजहार करें। इससे बचने के लिए अपनी लाइन ऑफ डायरेक्शन, अपने ख्यालात में अपनी ज़िंदगी के मकसद को दुरुस्त तरीन करने के लिए ये फोरम में हम सब बहस करेंगे। अपने अपने ख्यालात, अपने अपने तजर्बात और अपने अपने नॉलेज के मुताबिक, या जो कुछ हम अपना मकसद रखे हुए हैं, हम उसको खोल के दूसरों को पहुंचाएंगे और फिर देखेंगे कि क्या जो मैंने मकसद रखा हुआ है कि कहां तक दुरुस्त है। ये एक नुक्ता है जिससे कि इस वक्त शायद हम सबके पास कुछ वक्त ज़रूर मौजूद है कि हम अपनी लाइन ऑफ डायरेक्शन को शायद दुरुस्त कर लें, उससे पहले कि ये वक्त भी हमसे चला जाए और हमेशा हमेशा का पछतावा हमारे हाथ में रहे। आओ कोशिश करें कि ये जो हमें प्लेटफॉर्म इस ट्रस्ट के ज़रिए मिला है, इससे पूरे पूरे मुस्तफ़ीद हों। ख़ासकर मैं उन लोगों से दरख्वास्त करूँगा जो कि इस टॉपिक पे अपना पूरा नॉलेज रखते हैं या वो समझते हैं कि वो ज़िंदगी के मकसद को बेहतर तौर पर समझते हैं और साबित कर सकते हैं, तो यकीनन ये दूसरे लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और इसका सवाब भी उनको मिलेगा। और इसके साथ कई लोग जो उनको सुनेंगे, जो उनको देखेंगे, जो उनको समझेंगे, वो भी अपनी लाइन ऑफ डायरेक्शंस हो सकता है कि दुरुस्त कर लें। मैं इस सिमरे में एक मिसाल समझाने की खातिर पेश करूंगा। एक उस्ताद जो सारा साल एक तालिब इल्म को पढ़ाता है, उसका भी मकसद शायद एक ही होता है कि मैं पहचाना जाऊं। उसका मकसद भी यही होता है कि मैं पहचाना जाऊं। अब वो अपनी पूरी कोशिशें, अपने पूरे तजर्बात और अपने पूरे तरीके इस्तेमाल करता है कि मेरा तालिब इल्म क्लास में, बोर्ड में अच्छी पोजीशन से पास हो। जाहिर है अगर स्टूडेंट ने पहली पोजीशन हासिल की है तो वो स्कूल की भी पहचान होगी, उस्ताद की भी पहचान होगी कि फलां टीचर ने इसको पढ़ाया। और अगर उस्ताद अगर स्टूडेंट फेल हो जाता है तो यकीनन वो उस्ताद जो अपना मकसद रखे हुए था, जिसने उसको पढ़ाया है कि मैं पहचाना जाऊं या मेरी कोई पहचान हो, वो हासिल नहीं कर सकेगा वो उस्ताद, तो यकीनन वो परेशान होगा। उस तालिब इल्म से वो खुश नहीं होगा क्योंकि उस पर उसकी बहुत ज़्यादा तवक्कुआत थी। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अल्लाह को शायद हमसे भी बहुत तवक्कुआत हैं। इंसान को बनाते वक्त जो कुछ इंफॉर्मेशन हम सब के सामने है वो यही थी
کہ میں انسان کو بناتا ہوں تاکہ میں پہچانا جاؤں. اگر ہم اپنے زندگی کے مقصد کو سمجھنے میں ناکام رہے تو شاید ہو سکتا ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہو یا ہم وہ مقصد یا جو ہم سب کہتے ہیں کہ زندگی میں کامیاب ہو جانا، حاصل کر لینا، کامیابی حاصل کر لینا ہی ہمارا مقصد ہے. لیکن وہ کیسے؟ کیا ہم سب درست سمت میں سفر کر رہے ہیں؟ ہو سکتا ہے میں نے یا آپ نے یا ہمارے کئی دوستوں نے یہ سمجھ رکھا ہو کہ میں درست سمت میں سفر کر رہا ہوں، لیکن ہم سب کی بحث کے بعد شاید ہو سکتا ہے کہ اس کے ذہن میں آئے کہ میری سمت درست نہیں ہے اور وہ اس کو درست کر لے یا کرنے کی کوشش کرے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا مقصد اس ٹرسٹ کے کھولنے کا مجھے حاصل ہو جائے گا. آؤ سب مل کر اس میں کوشش کریں. اگر ہم نے اس زندگی کے مقصد کو درست سمجھ لیا تو بعید نہیں کہ ہم اس پہ اپنا باقی وقت صحیح سمت کی طرف سفر کر کے کامیابی حاصل کر لیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر رہے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.